اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی دوستو، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، کی حال ہے؟ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فتح دین چارپائی میکر میں ایک بار پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش حاضر ہیں۔ دوستو، آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں انشاء اللہ تعالیٰ زیادہ پھولوں والا ڈیزائن دکھائیں گے۔ تو تمام دوستوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کو سکیپ نہیں کرنا، آپ کو انشاء اللہ تعالیٰ اس چارپائی کی ڈیٹیل بھی بتائیں گے اور چارپائی کی بنائی بھی دکھائیں گے۔ تو آپ کو پہلے اس چارپائی کی ڈیٹیل بتا دیتے ہیں۔ 4 انچ کا پایا لگا ہوا ہے، 2.5 انچ کے اس کے بازو لگے ہوئے ہیں، پایا ٹالی کے ہیں، بازو سے رپیکر کے ہیں، 75 انچ لمبائی ہے، 40 انچ چوڑائی ہے، پائی کی 23 انچ ہے۔ ویڈیو میں آپ کو اس کی پرائس نہیں بتاؤں گا، اس لیے نہیں بتاؤں گا، اگر پرائس بتا بھی دوں تو کچھ سالوں بعد کوئی بندہ ہماری ویڈیو اٹھا کے، یار آپ فلاں ویڈیو میں تو کچھ اور پرائس بتا رہے ہیں، ابھی آپ کچھ اور پرائس بتا رہے ہیں۔ تو اسی لیے ہم پرائس نہیں بتاتے، تاکہ جن دوستوں نے آرڈر کرنا ہے، بنائی سیکھنا ہے، تو ڈائریکٹ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ واٹس ایپ کا نمبر میں آپ کو نوٹ کروا دینا، آپ نوٹ کر لیں، 03115952323۔ میں دوبارہ نمبر ریپیٹ کر دیتا ہوں، 03115952323۔ اس نمبر پہ آپ نے مجھ سے رابطہ کر لینا، آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ مکمل ڈیٹیل ملے گی۔ باقی دن دوستوں میں چار بھائی کی بنائی سیکھنی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کال پہ کلک کر لیں، پیارا سا کمنٹ کر لیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اس کے بعد آپ نے یوٹیوب کی پلے لسٹ میں جانا، وہاں پہ آپ کو ہر آرڈر کا فیڈ بیک ملے گا، چار بھائی کی بنائی کے کافی سارے ڈیزائن ہوں گے جو آپ کو وہاں پہ ملیں گے۔ اس کے بعد نئے سے نئے ڈیزائن ہیں جو ان شاء اللہ آپ کو پسند آئیں۔ اس کے بعد آپ کو ڈھیر سارے ڈیزائن وہاں پہ دیکھنے کو ملیں گے۔ اس کے بعد جو یہ چارپائی کا کڑا ہے، اس کو کیسے تیار کرتے ہیں، چارپائی کے جو ڈاون ہے اس کو ٹائٹ کس طرح کرتے ہیں، بنائی کس طرح کرتے ہیں، تو یہ تو خیر ہم نے عرضی طور پر اس کی کیا کہتے ہیں ڈاون ڈالی ہے، لیکن جب یہ مکمل ہو گئے پھر اس کو کراس بھی کرنے دیے، سارا رسی ہم نئے سرے سے اس کو ڈالیں۔ اس کے بعد یہ جو اس کا حصہ ہے، جو پینٹ ہم نے کیا ہے، یہاں بھی انشاء اللہ تعالیٰ ہم گرین لگائیں گے اور پھر اس کے بعد یہ اس کی اصل شیپ آئے گی۔ تو جب یہ مکمل ہو جائے گی تو میں ایک علیحدہ پوسٹ اس کی لگا دوں گا، آپ نے وہ دیکھ لیں، تاکہ آپ کو اس چارپائی کے اوپر جو ہم نے کام کرنا ہے مزید، اور وہ بھی آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو بھی پتہ چل جائے گا۔ یہ بڑا اس کا کمبینیشن بہترین بنا ہے، گولڈن اور یہ میرون پیرا شوٹ میں چارپائی تیار ہو رہی ہے۔ تو یہ آرڈر پہ مال بننا، آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پاس سب آرڈر پہ مال بنتا ہے، ڈلیوری پورے پاکستان کے علاوہ انٹرنیشنل کنٹری تک کرتے ہیں، 9 انٹرنیشنل کنٹری تک الحمدللہ اپنا مال بھیجا ہے۔ تو آپ ہمیں کوئی بھی لکڑی کہیں گے، کوئی بھی ڈیزائن کہیں گے، ہم آپ کو بنا کے دیں گے، کیونکہ جب کام ہی چار پہیاں بنانے کا ہے تو میرے خیال میں نوکری اور نخرے کا جوڑ تو نہیں بنتا ہے۔ تو آپ نے اس کو دیکھ لینا، سمجھ لینا، اگر آپ نے کوئی بات پوچھنی ہے تو آپ ڈائریکٹ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، ڈسکرپشن میں نمبر دیا ہوا ہے۔ تو اس کے بعد ہم ہر اتوار کو 3 بجے فیس بک پہ لائیو آتے ہیں اور 4 بجے یوٹیوب پہ لائیو آتے ہیں، تو آپ لوگوں نے ہمیں فالو کر لینا ہے، جو نئی اپڈیٹ ہوگی، نئی پوسٹ ہوگی، اس پہ آپ کو آسانی سے پتہ چل جائے گا کہ ہم نے کس بندے کا کون سا آرڈر لگایا ہے اور کون سا ڈیزائن ہم بنا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ آپ کوئی بھی ہماری ایک ویڈیو چار پائی کی بنائی کی دیکھیں گے نا، تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کام کی بھی سمجھ آ جائے گی، اور اس کے بعد آپ کو گھر میں بیٹھے بٹھائے آپ ہنر بھی سیکھ سکتے ہیں۔ تو بنائی آپ دیکھ لیں، سمجھ لیں، سیکھ لیں۔ Thank you.
दोस्तों जिस तरह आपको इस वीडियो में चारपाई की बुनाई दिखाई है, इसी तरह आपने बाकी भी चारपाई की बुनाई मुकम्मल कर लेनी है। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की हमारी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको हमारा काम पसंद है तो आके आपने इसको ज़्यादा से ज़्यादा जितने ग्रुप्स हैं शेयर कर देना। दुआओं में याद रख
रखिएगा। अल्लाह हाफिज पाकिस्तान जिंदाबाद। फतेह दीन चारपाई मेकर मेन सरगोदा जंग रोड सियाल शरीफ। अल्लाह हाफिज।